व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम। मैं असलान एक न्यू वीडियो के साथ एक न्यू व्लॉग में आप लोगों का वेलकम करूंगा मेरे यूट्यूब चैनल में। व्यूअर्स आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को कुछ चीज़ें बताऊंगा। मेरे कुछ फ्रेंड्स ने यूट्यूब फ्रेंड्स ने मुझसे सवाल किया था कि सर हम अगर ये बिज़नेस करते हैं या स्टार्ट कर ले तो हमें इसमें इसकी क्या डिटेल्स हैं, हमें इसमें क्या क्या चैलेंजेस, क्या क्या इश्यूज़ और किन किन चीज़ों को साथ लेकर के चलना पड़ेगा, क्या क्या एडमिनिस्ट्रेटिव चैलेंजेस हैं, क्या क्या फाइनेंशियल चैलेंजेस और क्या डिटेल्स हैं। तो उन चीज़ों को मैंने एक सॉर्ट आउट किया है, मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। वीडियो में मेरे साथ रहिएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और इसमें आगे मैं आप लोगों के साथ इसका जो है इस बिज़नेस आइडिया में जो जो चीज़ें मैं आप लोगों को कुछ मेन पॉइंट्स है वो आप लोगों को गाइड कर देता हूँ। दोस्तों, अगर आप ये बिज़नेस स्टार्ट कर रहे हो, ऑलरेडी कर चुके हो या कर रहे हो, या आपका ऑलरेडी एक कोई बिज़नेस है, तो उसके अंदर सबसे अहम चीज़ मैटर करती है प्राइस स्ट्रक्चर। प्रोडक्ट का प्राइस स्ट्रक्चर, जो प्रोडक्ट आप बना रहे हो उसका क्या प्राइस स्ट्रक्चर है। ठीक है, इस टाइम पे आप अपने मार्केट के एरिया में, या आप न्यू शुरू करने जा रहे हो तो आप अपने मार्केट के एरिया में आप हवाई चप्पलों का प्राइस स्ट्रक्चर चेक करें कि वो कहाँ से किस प्राइस से शुरू है और किस प्राइस पे ख़त्म है। आम तौर पे जनरली मैं आपको बताऊं तो इस टाइम पे 200 रुपये से लेकर के 800, 900, 1000 रुपये तक की हवाई चप्पल मार्केट में एक नॉर्मल रिटेलर भी अपनी दुकान पे रखता है। सेकंड चीज़, प्राइस स्ट्रक्चर के हवाले से ये हम लोग अपने कस्टमर्स को ट्रेनिंग के साथ जब हम उसको हैंड ओवर करते हैं चीज़ें, तो हम उसको ये सारी चीज़ें ट्रेनिंग में बताते हैं, उसको सिखाते हैं। सेकंड चीज़, इसका रॉ मटेरियल, चप्पल मेकिंग का रॉ मटेरियल, इसका जितना रॉ मटेरियल है वो आपको कराची और लाहौर से बआसानी मिल जाता है। उसके लिए ये है कि आपको कॉन्टेक्ट्स, आप इस काम में जितना टाइम स्टे करते हो आपको उतने ज़्यादा कॉन्टेक्ट्स आपके पास हो जाते हैं, उतने ज़्यादा सप्लायर्स मिल जाते हैं। एक एक आइटम के 3-3, 4-4 सप्लायर आपको मिल जाएंगे। कोई आप शीट लेते हैं तो उसके लिए और भी दूसरे कंपनीज बना रही है, तीसरी कंपनी बना रही है, तो उनके साथ आपका ताल्लुक बन जाता है। सबके रेट्स अलग होते हैं, सबके प्राइस अलग, उसके क्वालिटीज़ अलग होती हैं। तो फिर आप बाद में उसको फिर आपने चॉइस करना होता है कि आप किस सप्लायर के साथ काम करना चाहते हैं। तो वो सारे सप्लायर्स के कॉन्टैक्ट्स और इनकी इन्फॉर्मेशन ये हम आपको प्रोवाइड कर देते हैं। उसके बाद चीज़ आ जाती है, उसके बाद हाउ टू सेल, इसको सेल कैसे करना होता है, मार्केट में बेचना कैसे होता है। देखिए, इसको मार्केट में सेल करने के लिए मैं आपको एक छोटी सी चीज़ बता दूँ कि इस टाइम पे कराची, लाहौर, आप पूरे पाकिस्तान में आप कहीं पे भी हैं, आप अभी जहर भी लेकर के निकलेंगे और 5 दुकानों पे दिखाएंगे ना, तो एक दुकान वाला कोई ख़रीद लेगा उसको कि यार कब काम आ जाए, कब कोई ना कोई बायर आ जाए। तो ये पोजीशन है इस टाइम पे। तो चीज़ों को बेचने जब निकलें तो उसको डिफ़िकल्ट ना बनाएं, उसको पॉसिबल बनाएं। ये जहन में रखें कि उसको पॉसिबल बनाना है। 5 दुकानों पर विज़िट करें, कोई 1-2 दुकान वाला आपकी प्रोडक्ट को लेने के लिए तैयार हो जाता है, और वो एक दुकान, उसके साथ फिर बंदा पूरे साल काम करता है। तो उस हिसाब से अपना बजट, अपना सर्कल बनाने की कोशिश करें। ज़रूरी नहीं है कि आप 10 लाख रुपए से, 5 लाख रुपए से ही कोई काम शुरू हो। काम हमेशा छोटे छोटे अमाउंट से, छोटे इन्वेस्टमेंट से ही शुरू होता है, जो भी कामयाब होता है। उसके बाद इसके अंदर ट्रांसपोर्टेशन बहुत अहम है, क्योंकि आप जब भी कोई प्रोडक्ट, कोई रॉ मटेरियल, कोई चीज़ ख़रीदारी करते हैं तो अमूमन तो 20,000 रुपये से 25,000 रुपये के सामान के ऊपर तकरीबन ट्रांसपोर्टेशन, 1,000 रुपये की ट्रांसपोर्टेशन आपको बजट करना होता है। अगर आप मिसाल के तौर पे अगर आप 20,000 रुपये की शीट कहीं से मंगवा रहे हैं ऑनलाइन, कराची से, लाहौर से, यहाँ से, तो आपको तकरीबन 1,000 रुपये की ट्रांसपोर्टेशन की कॉस्ट को बजट करना पड़ेगा। उसके बाद आ जाता है ऑफिस स्पेस। ऑफिस स्पेस इस काम के लिए, अगर आपका छोटा काम है, आपके पास 1 लाख रुपए तक का मटेरियल और सेटअप मौजूद है, तो आपके पास तकरीबन 12 बाई 12 साइज़ का एक रूम होना चाहिए, और एक आध जगह ऐसी हो जहाँ पे आप अपना स्टॉक, इन्वेंट्री बना करके, उसका रिकॉर्ड बना करके आप वहाँ पे स्टॉक कर सकें अपने प्रोडक्ट को। उसके बाद लेबर की ट्रेनिंग और सप्लाई चेन के हवाले से, ये ट्रेनिंग हम आपको आपके सेटअप के साथ उसी टाइम पे हम आपको ये चीज़ें सिखाते हैं कि लेबर को आपने कैसे ट्रेनिंग देनी है, अपनी लेबर से कैसे काम लेना है, और सप्लाई चेन इसकी कैसे बनानी है। याद रखिएगा, अगर आप ये काम कर रहे हैं और आपने पूरा कंप्लीट सेटअप लगाया हुआ है और आप खुद लगे हुए हैं, और आप बाहर से कोई लेबर या किसी को आप चांस नहीं देते, आप किसी को रोज़ी ना देने की नीयत से, आप खुद करने की नीयत से, तो फिर इस तरीके से आपका काम बढ़ता नहीं है। आप जिस दिन अपनी नीयत कर लेते हैं बांटने की, अपने काम को बांटने की, अपनी ज़ात से किसी को रोज़ी देने की, रोज़गार देने की, या आप पॉजिटिव इस वे में स्टार्ट करते हैं, तो आपका ऑटोमेटिक वे आउट मुख्तलिफ़ चीज़ों पे बनना शुरू हो जाता है।
تو میں نے بھی یہ کام بہت چھوٹے اسکریچ سے بالکل اسٹارٹ کیا تھا، تو اس وجہ سے مجھے اندازہ ہے کہ جب میں نے اپنی لیبر کو بڑھایا ہے یا لوگوں کو اپنے ساتھ جوڑا ہے تو میرا کام اس سے بڑھا ہے بجائے پیچھے جانے کے۔ اس کے بعد بات آتی ہے اس کے اندر پروفٹ مارجن کی۔ تو عام طور پہ ابھی میں بات کروں گا کوئی بھی ایسا پروڈکٹ جو آپ بزنس کے لیے چوائس کر رہے ہیں، اس کے اندر اگر آپ کو 20% سے 30% کم از کم منافع نہ ہو تو پھر اس بزنس میں ہاتھ نہ ڈالیں۔ تو اس کام کے اندر آپ کو آرام سے 30 سے 50% تک کا بھی پروفٹ مارجن آپ کو مل جاتا ہے اس میں، لیکن اس کے لیے کام کرنا پڑتا ہے، اس کے لیے مارکیٹنگ کرنی پڑتی ہے، اس کے لیے ایکسپیرینس گین کرنا پڑتا ہے، اس کے لیے آپ کو لوگوں کے ساتھ کولیبریشن کرنا ہوتا ہے، پارٹنرشپ کرنے ہوتے ہیں۔ یہ ساری ایکٹیویٹیز کے بعد آپ کا کام سسٹینیبل ہوتا ہے۔ اس کے بعد کریڈٹ کے حوالے سے، کریڈٹ دیکھیں ہر کام میں ہوتا ہے، جب آپ بیچنے جائیں تو بھی کریڈٹ ہے، آپ جب مارکیٹ میں پرانے ہو جاتے ہیں تو آپ کو مارکیٹ والے بھی کریڈٹ پہ مال دے رہے ہوتے ہیں، را مٹیریل دے رہے ہوتے ہیں، چیزیں سیل کرنے کے لیے دے رہے ہوتے ہیں۔ میرا اپنا ذاتی ایکسپیرینس یہ ہے کہ میں جب سے اس کام کے اندر 3 سال سے میں اس کام کو کر رہا ہوں، اور میرا الحمدللہ سسٹم ایک سسٹینیبل سسٹم ہے جس کراچی شہر میں اس پروجیکٹ پہ چپل میکنگ کے حوالے سے۔ تو میرا جو 2.5 سال کے عرصے میں جن سپلائر کے ساتھ ہم کام کرتے رہے، آج وہ ہمیں کریڈٹ پہ دے دیتے ہیں اسٹاک، 30-40 ہزار 50 ہزار کا اسٹاک وہ ہمیں کریڈٹ پہ دے دیتے ہیں، خود ہی آفر کر دیتے ہیں کہ آپ لے جائیں۔ لے جانے کے بعد ان کو ہماری کریڈیبلٹی پتہ ہے، ان کو ہمارے جو ہے وہ پیمنٹ ٹرمز، وہ ساری چیزیں ان کے ساتھ جو ہے بائی ڈیفالٹ ہو جاتی ہیں کہ ان کی طرف سے مال آنا، ہماری طرف سے پیمنٹ جانی۔ تو یہ چیزیں بہت اہم ہے، کریڈیبلٹی ہر کام کی۔ تو یہ میں خاص کر ان لوگوں کو جو ینگ بلڈ ہیں ہمارے کنٹری کے اور ادر کنٹری کے جو لوگ یہ دیکھ رہے ہیں، اس میں تو یہ چیزوں کو بڑا اسٹڈی کریں، کریڈیبلٹی کیا چیز ہوتی ہے۔ اس کے بعد انویسٹمنٹ، اگر چھوٹے سے کام سے اسٹارٹ لیں اس کام کو، میں نہیں کہوں گا کہ آپ بہت زیادہ اس کے اندر انویسٹ کر کے اسٹارٹ کریں۔ 65,000 سے 90-95,000 1 لاکھ روپے کے اندر آپ اسٹارٹ کر سکتے ہیں اس کو، اور اس کو جو ہے وہ پھر آگے آپ اس کی سپلائی چین کو بڑھا سکتے ہیں، آپ لیبر بڑھائیں، آپ مٹیریل زیادہ سے زیادہ اسٹاک رکھیں۔ دیکھیے کیونکہ چیزوں کی قیمت دن بدن اوپر سے اوپر جاتی جا رہی ہے۔ اور ایک بہت اہم پوائنٹ میں آپ لوگوں کو اس میں آج بتا دوں، آج میرے ایک اسٹوڈنٹ نے میرے پاس فارورڈ کیا ہے، وہ اس کے پاس ایک ای میل آئی تھی، ان کا امپورٹ کا کچھ کام ہے، تو اس نے مجھے انفارم کیا کہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے نوٹس جاری ہے، ان کے پاس ای میل آئی تھی، ایس بی پی ہیڈ آفس آل امپورٹس کلیکشن ڈاکومنٹ انڈر CADDP DA86 بیئرنگ ڈیٹ آف شپمنٹ 31 دسمبر 2022 ول ناٹ بی انٹرٹینڈ بائی دی بینک، آل ٹائپ آف امپورٹ گوئنگ ٹو اسٹاپ فار نیکسٹ 3 منتھ، 3 مہینے کے لیے تمام امپورٹ اسٹاپ ہونے والی ہے۔ تو آنے والے جو 3 مہینے ہوں گے اور آگے کا ٹائم ہوگا اس دوران جتنے بھی امپورٹنٹ پروڈکٹس ہیں ان کی قیمت 50% سے بھی زیادہ اوپر چلی جائے گی، کیونکہ جو اس ٹائم پہ سچویشن چل رہی ہے ملک کی، تو اس حساب سے یہ چیزوں کی سچویشن 50 بہت بہت آگے جو ہے وہ کاسٹیبل ہونے والی ہے۔ تو جو لوگ آلریڈی ہوائی چپل کا بزنس کر رہے ہیں تو وہ اپنا اسٹاک اس حساب سے مینیج کر سکتے ہیں آگے کے لیے، انہوں نے اسٹاک ریڈی رکھا ہوا تو آلریڈی جو ہے وہ انکریز کر جاتا ہے۔ اور جو لوگ کرنا چاہتے ہیں ان سے بھی میں ان کو انفارم کرنا چاہوں گا کہ ابھی چیزوں کے ریٹ بہت زیادہ فلکچویٹ ہو سکتے ہیں، بڑھ سکتے ہیں، تو کسی نے اگر اپنا آرڈر، کسی نے اگر یہ پورا سیٹ اپ چپل میکنگ کا اگر آرڈر کرنا ہو، منگوانا ہو تو وہ ہم سے منگوا سکتا ہے آن لائن بھی، میرا نمبر بھی ہے، میں یوٹیوب پہ آپ کو مل جائے گا، میرے چینل پہ مل جائے گا 0346259681۔ اس حوالے سے تمام اس کی چیزیں، اشیاء ہمارے پاس اس ٹائم پہ ابھی موجود ہے، اور آگے کی ریٹس کے حوالے سے میں مزید آپ لوگوں کو اپڈیٹ کر دوں گا اس میں۔ تو اس ویڈیو میں آگے میں مزید آپ لوگوں کو، اور انویسٹمنٹ میں نے بتا دیا، گارنٹی وارنٹی اس کے اندر چیزوں کی، اگر آپ اس کی میکینیکل چیزوں کی بات کروں میں آپ لوگوں سے، تو اس کے اندر گرائنڈر یوز ہوتا ہے، اس کی وارنٹی ہوتی ہے، مشین کی وارنٹی آپ کو مل جاتی ہے ہمارے پاس سے، باقی دوسروں کا مجھے نہیں آئیڈیا، گارنٹی وارنٹی مل جاتی ہے۔ تیسری چیز میں آپ کو اس میں ایک اور چیز بتا دوں، بہت سارے لوگ کنفیوز ہوتے ہیں ڈیلیوری چارجز کے اوپر، تو ہمارے آپ یہ ذہن میں رکھیں، آپ نے کہیں سے بھی کوئی چیز منگانی ہے، ڈیلیوری فری آپ کو ہر جگہ سے نہیں ملے گی، وہ ڈیلیوری فری وہیں آفر کرتے ہیں وہ لوگ جن کے پاس جو ہے وہ کسی چیز میں سے وہ جو مینیج کر کے، کوئی سامان میں سے کمی بیشی کر کے وہ لوگ ڈیلیوری فری مینیج کرتے ہیں، عام طور پہ ایسا ہوتا نہیں ہے۔ تو یہ آپ اپنے پاس پہلے بجٹ رکھا کریں کام کو اسٹارٹ کرنے سے پہلے، خریداری سے پہلے، کہ ڈیلیوری ضروری نہیں ہے آپ کو ہر جگہ فری ملے،
اور مزید اس کے حوالے سے کوئی معلومات چاہیے ہو تو میرا نمبر 0346259681 کراچی اورنگی ٹاؤنس میں میرا ورک شاپ ہے. میں آپ لوگوں کو ورک شاپ کا بھی ٹور کروا دیتا ہوں میرے, تو ویڈیو میرے ساتھ رہیے گا. تو دوستو یہ میرا ورک شاپ ہے. ادھر ہمارے پاس ہے آپ کو ہوائی چپل میکنگ کے حوالے سے مشینری اور اس کا پورا سیٹ اپ آپ کو مل جاتا ہے. یہ ہمارے پاس کمپلیٹ سیٹ اپ ہوتا ہے. اس کی اسٹریپ, اس کا را مٹیریل, یہ ساری چیزیں آپ کو سیٹ اپ کے ساتھ ہمارے پاس سے مل جائیں گی. مشینری ہے, گرینڈر ہے, ہوتی ہے اس کے اندر ڈائیاں ہوتی ہے, وہ ساری میں الگ ویڈیو میں آپ لوگوں کو اس کی ڈیٹیل دے دوں گا, یا آپ واٹس ایپ پہ ہم سے آن لائن اس کا کیٹلاگ اور پرائز لسٹ آپ ہم سے منگوا سکتے ہیں. تو دوستوں اگر ویڈیو آپ کے لیے ہیلپ فل اور آپ لوگوں کے کام آئے تو میری ویڈیو کو لائک کیجیے گا, میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. میرا نمبر 0346259681 ہے. آپ مجھے کانٹیکٹ کر کے اس بزنس کی تمام میکینیکل چیزیں آپ ہم سے آن لائن منگوا بھی سکتے ہیں, ہم سے اس کی ڈیٹیل بھی لے سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ. پاکستان زندہ باد.